يا رحمن يا رحيم
ایک خاتون کوما میں ہے میرے مولا اسے شفا عطا فرمائے جو بھی مریض ہے میرے مولا انہیں شفا عطا فرمائے جو مومنین و مومنات اس دنیا سے کچھ کر گئے ان کی مغفرت فرمائے جو مومنین و مومنات دعاؤں کی گزارش کی ہیں میرے مولا ان کی دعاؤں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے ان کی حاجات کو پوری فرمائے ان لوگوں نے یہ بزم سجائی ہے جو لوگ حاضر آئے میرے مولا ہم سب کے یہاں سے جانے سے پہلے ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما ہم سب کی مغفرت فرما پروردگار ہمیں سیدھے راستے پر چلنے کی توفیق نصیب فرما پروردگار ہمیں سیدھے راستے پر چلنے کی توفیق نصیب فرما ہمیں سیدھے راستے پر چلنے کی توفیق نصیب فرما الہ العالمین ایمان پر زندگی دے ایمان پر موت نصیب فرما اللہم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وصحابه وبارك وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين